अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और अच्छे से सर्दियों को एंजॉय कर रहे होंगे। आज आपके लिए लेकर आई हूँ मेरी बारिश हो तुम की न्यू एपिसोड। राइटर है इसकी मलाइका रफ़ी और बीमारी की वजह से एपिसोड्स नहीं पोस्ट कर पाई थी, लेकिन कल मैंने इसकी एक एपिसोड पोस्ट की थी और उस पर आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया था, इसलिए आज दोबारा इसकी एपिसोड लेकर आई हूँ और कोशिश करूँगी कि अगर आज भी आप लोग अच्छा रिस्पांस दें तो कल भी इसकी एपिसोड लाजमी पोस्ट करूँगी। तो चलें जल्दी से जाकर आप लोग जो है ना अच्छे बच्चों की तरह से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड्स की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। नॉवेल मेरी बारिश हो तुम एपिसोड नंबर है 26। राइटर है मलाइका रफ़ी। शदीद किस्म का हार्ट अटैक आया है मिस्टर बिलाल को। वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट। डॉक्टर अपनी बात कह के आईसीयू की तरफ बढ़ा था, जबकि हिबा देख रही थी। अली अहमद अपने दिल पे हाथ रख के वहीं बैठते चले गए थे। सुफियान ने आगे बढ़ के उन्हें थाम लिया था। अंकल यहाँ बैठिए। सुफियान ने वहाँ रखे सोफ़ों में से एक पे बैठने में मदद दी थी, जबकि वो सवालिया निगाहों से सबको देख रहे थे। ये डॉक्टर क्या कह के गया है? मेरा बेटा हार्ट अटैक? ऐसा कैसे हो सकता है? अभी अभी सुबह ही तो मुझसे मिला था, कहीं जाने की बात कर रहा था। ये कैसे? आंसू उनकी आंखों से बहने लगे थे। ये वो रोने लगे थे जब कौसर भी रो रही थी। परिहान उन्हें तसल्ली देती वहीं बैठी हुई थी। मैं तो इंतज़ार कर रही थी कि बिलाल आए तो मैं खाना लगवा दूं। हम सब खुश थे, है ना? है ना परिहान? हम सब खुश थे। ये अचानक मेरा बच्चा, मेरा बिलाल, हार्ट अटैक। कितने दुख, कितने गम वो अपने दिल में लिए हुआ था। मेरा बच्चा सह नहीं सका। अभी कल रात ही तो मैं कह रही थी कि मेरे बेटे को उसके नसीब की खुशियाँ मिले, लेकिन ये क्या हो गया? ये क्या हो गया? आईसीयू की तरफ देखती वो रोने लगी। मेरा बिलाल, मेरा बच्चा बहुत दुख सहे हैं। मेरे बच्चे ने बहुत दर्द में रहा वो इतने दिन। डॉक्टर बाहर आया था। सुफियान उनके करीब गया। डॉक्टर, मिस्टर बिलाल की बॉडी रिस्पॉन्स ही नहीं कर रही, ऐसे जैसे वो खुद नहीं चाहते कि ठीक हूँ। आप सब दुआ करें प्लीज़। नहीं, नहीं। हिबा की भीगी मतरूम आँख, साकित आंखें सामने दीवार पे थी, जैसे वो कुछ और देखना ही ना चाह रही हो। बाल बिखरे हुए थे और चेहरा सफ़ेद पड़ा हुआ था। समिया ने करीब आके उसे संभाला था। हिबा, नहीं। भाभी, भाभी जाके देखिए, ये सब झूठ कह रहे हैं। उसे बोलिए कि मैं उसका इंतज़ार कर रही हूँ, वो जल्दी से आए। मैं कोई नाराज़ वराज नहीं हूँ उससे। वो समिया के हाथ थाम के उसे देखने लगी। उसे बताइए कि मैं यहाँ बैठी हूँ, वो जल्दी से आ जाए। कहे ना उसे, मैं अब नहीं हूँ नाराज़। हेबा, संभालो खुद को। बिलाल, बिलाल, मैंने बार बार कहा। बिलाल, बिलाल। लेकिन वो अपने हाथों की तरफ देखने लगी। उसकी नज़र कौसर पे गई तो वो अपनी जगह से उठ के लड़खड़ाते कदमों के साथ कौसर के सामने उसके कदमों में बैठ गई थी। मुझसे नफरत करें आप, वो बिलाल है ना? मैंने उसकी बात नहीं मानी, जिद करती रही। सब मेरी वजह से हुआ है। मैंने उसे कहा कि चले जाओ और वो खामोश होकर कौसर को देखे गई, जो भीगी आंखों से हिबा को देख रही थी। बिलाल, बिलाल। वो अपनी जगह से खड़ी होने लगी। समिया ने उसे कंधों से थामा था। मैं जाती हूँ, बिलाल को लाती हूँ। वो आईसीयू की तरफ जाने लगी, जबकि समिया बमुश्किल उसे रोकने की कोशिश करने लगी। अली अहमद, जो उसे देख रहे थे, अपनी जगह से खड़े होकर उसके करीब आए थे। हिबा उन्हें देखने लगी और उन्होंने नफ़ी में सर हिलाया था। हिबा के लब नीमवा हुए थे और फिर बंद हुए थे और अचानक उनके सीने से लग के वो रोने लगी। अली अहमद नरमी से उसकी पुश्त थपथपाने लगे।
پاکستان کے نامور اور مشہور سیاستدان بلال ازلان احمد دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے اس وقت ہاسپٹلائز ہیں۔ ابھی ان کی کنڈیشن کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جہاں تک ہمیں رپورٹ ملی ہے وہ یہی ہے کہ ان کی حالت بہت کرٹیکل ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ بلال ازلان احمد جلد سے جلد صحت یاب ہو جائیں۔ ٹی وی کی آواز اس شخص نے کم کر دی تھی۔ آنکھوں میں نمکین پانی آ ٹھہرا تھا کہ سب دھندلانے لگا تھا۔ اس کے ہاتھ میں موجود کافی کا کپ چھلک کے نیچے اس کے قدموں میں جا گرا تھا۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے موبائل اٹھایا تھا اور کوئی نمبر ڈائل کر کے اس نے کان سے لگایا تھا۔ یس سر، مے آئی ہیلپ یو؟ آئی نیڈ ایوننگ ٹکٹ ٹو پاکستان۔ اس کی بھرائی بھاری آواز ابھری تھی۔ اوکے سر۔ سٹی؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ کراچی، اس نے جواب دیا تھا۔ ملک کے نامور ہارٹ سرجن اس وقت وہاں موجود تھے جو اپنی کوشش کر رہے تھے۔ بلال کی باڈی ریسپانس دینا شروع ہوئی تھی، پھر بھی ریسپانس نہ ہونے کے برابر تھے، لیکن ایک امید سی جاگی تھی ان سب کی آنکھوں میں جو ابھی اس کے سرہانے کھڑے اسے زندگی بخش رہے تھے اپنے مہربان ہاتھوں سے۔ باہر کوریڈور میں بیٹھی کوثر نے دھندلائی آنکھوں سے وہ منظر دیکھا تھا۔ کوئی ان کی طرف تیز رفتاری سے آ رہا تھا۔ پلکیں جھپکنے میں دھندلاہٹ کم ہوئی تو چہرہ صاف نظر آیا تھا اور ان کے لبوں سے ایک لفظ ادا ہوا تھا، عمر۔ علی احمد بھی چونک کے وہیں دیکھنے لگے اور وہ بوڑھی آنکھیں مسکرائی تھیں۔ عمر نے ان دونوں کے بازوؤں کو گھیرے میں لیا تھا۔ بھائی، بھرائی آواز میں کہتا ان دونوں کو غصے لگائے وہ آئی سی یو کی طرف دیکھ رہا تھا۔ بلال ٹھیک نہیں ہے، تمہارا بھائی ٹھیک نہیں ہے، کوثر روتے ہوئے کہنے لگی، جبکہ عمر نے لب بھینچ لیے تھے، جبکہ آنسو اس کی آنکھوں سے چھلک کے اس کے گالوں پہ بہہ رہے تھے۔ بھائی ٹھیک ہو جائیں گے، پہلے جیسے ہو جائیں گے۔ شش۔ اور ان دو بوڑھے وجود کو عمر کے آنے سے جیسے نئی زندگی ملی تھی، ان کو حوصلہ ملا تھا۔ اتنا بھی کوئی ظالم ہوتا ہے، مجھے حیرت ہے۔ وہ جو سب سے چھپ کے ہاسپٹل کے باہر لان میں بینچ پہ بیٹھی ہوئی تھی، جب ایک مانوس آواز پہ سر اٹھا کے اس نے دیکھا تھا، اس کے لب نیم واہ ہوئے تھے جبکہ آنکھوں میں حیرت ابھری تھی۔ میں بھائی کو آپ کو ہی سونپ کے گیا تھا ہبا۔ ہبا کی آنکھ سے آنسو گال پہ ڈھلکا تھا۔ آپ نے کیا کیا؟ مار ہی ڈالا انہیں، ختم ہی کر ڈالا، وہ کہہ رہا تھا جبکہ ہبا نے نفی کرنی چاہی۔ اس کے لب نیم واہ ہوئے تھے لیکن پھر آپس میں پیوست ہوئے تھے۔ وہ کیا جواب دیتی جب جواب تھا ہی نہیں کوئی۔ اتنی ظالم آپ، اپنی ایک ضد کے آگے آپ اتنا ہار گئی تھی کہ اس کا بدلہ بھائی سے ہی لے لیا۔ سر جھکا کے وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھتی رو رہی تھی جبکہ عمر اس کے جھکے سر کو دیکھ رہا تھا۔ وہ غلط تھے، انہوں نے غلط کیا، لیکن ہبا ایک بار تو معاف کر دیتی نا آپ انہیں، بس ایک بار۔ بس کرو، ہبا اچانک چلائی تھی اور بھیگی سرخ ہوتی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ میں ہی ملی ہوں بس ہر الزام کے لیے۔ عمر لب بھینچ گیا تھا جبکہ ہبا پھر سے سر جھکا گئی۔ عمر بھی اسی بینچ پہ اس سے فاصلے پہ بیٹھ گیا اور اپنے ہاتھوں کو دیکھنے لگا۔ آئی ایم سوری۔ ہبا سر جھکائے بیٹھی رہی جبکہ عمر بھی اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہا تھا۔ بھائی کی باڈی ریسپانس نہیں دے رہی، جیسے جینے کی امید چھن گئی ہو ان سے، یا وہ خود زندگی کی طرف نہ آنا چاہتے ہوں۔ اگر ایک پیشنٹ کو زندگی کی طرف لانے میں 90% ہاتھ ڈاکٹر کا ہوتا ہے تو 10% خود اس پیشنٹ کا بھی ہوتا ہے۔ باڈی ریسپانس دینا چاہے گی تو اس کے ٹھیک ہونے کے چانسز بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ بھائی آئی سی یو میں ہے، وہاں جانے کی ہم میں سے کسی کو پرمیشن نہیں ہے، لیکن میں آپ کے لیے پرمیشن لے چکا ہوں۔ آپ بھائی کو لا سکتی ہیں زندگی کی طرف ہبا، ان کو نئی امید آپ ہی دلا سکتی ہیں اگر آپ چاہیں تو، آپ پہ زبردستی نہیں ہے۔ ہبا نے شکایت بھری نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کیا میں اتنی ظالم ہوں؟ عمر نظریں چرا گیا۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، میں بس آپ پہ فورس نہیں کرنا چاہتا کہ کہیں آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں اپنے بھائی کے لیے آپ کو زبردستی وہاں بھیج رہا ہوں۔ ہبا نے سر جھٹکا تھا، سوں سوں کرتی ناک کے ساتھ۔
وہ سر جھکا گئی. آئی ایم سوری. ایک نظر اس کے جھکے سر کو دیکھ کے عمر نے کہا تھا ماضی میں ہوئی ہر زیادتی کے لیے. ہبا خاموش رہی تو عمر بھی خاموش ہو گیا. اپنی جگہ سے اٹھتا وہ ہبا کو دیکھنے لگا. چلے. ہبا نے بھیگی مدروم آنکھوں سے اسے دیکھا تھا اور پھر سر اسبات میں ہلایا تھا. اس کا وجود مختلف مشینوں میں جکڑا ہوا تھا. اس کے بیڈ کے چاروں طرف ہر طرح کی مشینیں لگی ہوئی تھیں. جہاں کبھی اس کی زندگی کی لائن روشن ہوتی تھی تو مدھم پڑ جاتی. بھیگی آنکھوں سے اس کے ناتواں وجود کو دیکھتی، اپنے کمزور پڑتے وجود کو گھسیٹتی. وہ بلال کے بیڈ کے قریب جا رہی تھی اور قریب جانے پہ ایسا لگا اسے کہ جیسے وہ اب سانس نہیں لے پائے گی. گہرا سانس لیتی وہ اپنی ہچکیوں کو روکنے کی ہی کوشش کرنے لگی. وہ ان مشینوں میں جکڑا کتنا کمزور لگ رہا تھا. ہاتھ بڑھا کے اس نے بلال کے چہرے کو چھوا تھا. اس کے ماتھے پہ بکھرے بال سمیٹے تھے. اس کے ہاتھ کی پشت پہ اپنی ہاتھ آہستگی سے پھیرنے لگی. بلال. اس کی زبان سے یہ نام سسکی کی مانند نکلا تھا. اٹھو نا پلیز، دیکھو تو میں آئی ہوں. ہبا. وہ بلال کی بند آنکھوں کو دیکھ رہی تھی. وہ اس کی طرف تھوڑا سا خم ہوئی تھی. منہ پہ لگا ماسک اس نے نیچے کیا تھا. کیا یہ ممکن ہے بلال کہ میں تمہاری اور اپنی آتی جاتی سانسوں سے، تمہارے سلگتے لمب سے، ان لمحوں کے بوجھل پن سے یہ اعتراف کروں کہ محبت مجھ میں مہربان ہوئی ہے؟ نہ موجھل آواز میں وہ اعتراف کرتی. اس کے ٹرپ لگے ہاتھ کی پشت پہ اپنا ہاتھ نرمی سے پھیر رہی تھی. مجھے تم سے محبت ہے. اس کی آنکھیں بلال کے بند پلکوں پہ ٹھہری ہوئی تھی. مجھے تم سے محبت ہے بلال. ہر لمحے جب تم نے بار بار مجھ سے اپنی محبت کا اعتراف کیا ہے، اس ہر لمحے کے جواب میں بلال مجھے تم سے محبت ہے. دل کی دھڑکنیں بڑھنے لگی تو رک کے گہرا سانس لیا تھا. اٹھو پلیز بلال، تمہارے سوال کا جواب بھی تو پینڈنگ پہ ہے ابھی، لیکن اس بار میں سوال کروں گی تم سے. ہے یو مسٹر سیاستدان، تمہارے مقابل کھڑی ہبا صاحبہ تم سے بے پناہ محبت کا مرتکب ہوئی ہیں، تو کیا آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ وہ جواب طلب نظروں سے بلال کی بند آنکھوں کو دیکھے گئی. ہبا نے ہاتھ بڑھا کے ہاتھ کی پشت سے اس کی بند آنکھوں کو چھوا تھا. دل بے انتہا بھر آیا تھا تو تیزی سے باہر نکل گئی کہ اب مزید اسے نہیں دیکھا جا رہا تھا. بلال کو یوں بے ست پڑے دیکھنے کا مزید حوصلہ کہاں تھا اس میں. باہر آئی تو کوثر اس کے قریب آ کے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی. کیسا ہے بلال؟ ٹھیک تو ہے نا؟ ٹھیک ہے نا؟ ہبا ان کے گلے لگی تھی. بلال سے کہیں کہ آنکھیں کھول دیں. میں اب اسے دور جانے کو نہیں کہوں گی. کہیں نہ اسے. وہ وہاں موجود ہر آنکھ اشبار تھی. زینب سے اپنی بیٹی کی یہ حالت نہیں دیکھی جا رہی تھی. سب کی زبانوں پہ ایک ہی دعا تھی، بلال کے صحت یاب ہو جانے کی. عمر. کشف کی آواز پہ وہ چونکا تھا. اپنی جگہ سے اٹھ کے وہ کشف کے قریب آیا تھا. کیسی طبیعت ہے اب بلال کی؟ آئی سی یو میں ہے ابھی. عمر نے آہستگی سے جواب دیا تھا. اللہ بہتر کرے گا، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. کشف نے اسے تسلی دینے والے انداز میں کہا، جبکہ عمر اسبات میں سر ہلانے لگا. مما سے ملو گی؟ عمر اسی لیے کوثر کے پاس گیا تھا. مما، کشف آئی ہے. عمر نے جھک کے آہستگی سے انہیں متوجہ کرایا تھا، جبکہ کوثر تھکی تھکی بھیگی نگاہوں سے کشف کو دیکھنے لگی اور پھر ان کے پاس بیٹھ گئی. میرا بلال بیمار ہے. وہ رو دی تھیں، جبکہ کشف نے انہیں کندھوں سے تھام کے خود سے لگایا تھا. انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. انہیں تسلی دیتی وہ عمر کو دیکھنے لگی جو اپنی جگہ پہ جا کے بیٹھ گیا تھا. نظر ہبا پہ ٹھہر گئی جو بالکل روح کی مانند لگ رہی تھی. دیوار سے ٹیک لگائے اس نے سر زینب کے کندھے پہ رکھا تھا، جبکہ مدھوم آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں. اسے دکھ ہوا تھا ہبا کے لیے. یہاں بیٹھے ہر انسان کے لیے اسے دکھ ہو رہا تھا. سب کی آنکھیں اشک بار تھیں یا پھر پریشان اور الجھی ہوئی. نرس تیزی سے آئی سی یو سے نکل کے آگے بڑھی تھی. ہبا چونکی تھی. کیا ہوا ہے؟ وہ کھڑی ہو کے سوالیہ نظروں سے سب کو دیکھنے لگی. کمزوری نے تو ایسے اس کے وجود کو اپنی لپیٹ میں لیا تھا کہ اس سے بات تک نہیں ہو پا رہی تھی. 3 دن سے اس نے کھانے کی طرف دیکھنے کی کوشش بھی نہیں کی تھی.
डॉक्टर। वो नर्स अब एक डॉक्टर के साथ फिर से आईसीयू की तरफ जा रहा था जब उमर ने आवाज़ दी थी, लेकिन वो शायद जल्दी में था। 1 मिनट कह के वो तेज़ी से आईसीयू में गया था। हिबा की खौफजदा आंखें आईसीयू पे ठहरी हुई थी। दिल कांपने लगा था। क्या हुआ है? कोई कुछ पता क्यों नहीं रहा? कौसर सबको सवालिया नज़रों से देख रही थी जब डॉक्टर खुद बाहर आया था और सब पे एक नज़र डाली थी। मिस्टर बिलाल को इससे पहले उसकी बात मुकम्मल होती, हिबा चकरा के नीचे गिरी थी। हिबा सब उसकी तरफ मुतवज्जा हुए थे। नर्स, स्ट्रेचर लाओ जल्दी से। डॉक्टर तेज़ी से कहते हिबा को चेक करने के लिए झुके थे। हिबा को स्ट्रेचर पर लेटाया गया और उसे अजलत में आईसीयू में लाया गया, जबकि बाकी सब वहीं बेबस नज़रों से आईसीयू के बंद दरवाजे को देखते वहीं बैठ गए थे। आज 4 दिन के बाद बिलाल को होश आया था। नीम को नूदगी में जाती आंखों को खोल के उसने खुश्क लबों पे जबान फेरी थी। हेबा, उसने पहला लफ्ज़ यही कहा था। धुंधला सा एक अक्स था, धुंधली सी आवाज़ें थीं, ना समझ में आने वाले अल्फाज थे, लेकिन वो याद करने की कोशिश कर रहा था। वो कोई ख्वाब था, हसीन सा, या हकीकत, लेकिन उसके बेजान वजूद में जीने की उम्मीद जगा गई थी। उसके सवालिया मतलाशी आंखें डॉक्टर पे थीं। वहाँ मौजूद नर्स कायनात मुस्कुरा दी थी। सर, आपकी हिबा यही है, आ रही है बस। डॉक्टर डॉक्टर अंसार ने उसे आंखें दिखाई थी, जबकि वो मुस्कुराने लगी। सॉरी सर। वो अब भी मुस्कुरा रही थी। हिबा का पागलपन वो बिलाल के लिए तो देख चुकी थी, लेकिन बिलाल की उसके लिए बेचैनियाँ भी वो देख रही थी। वो बाहर आई तो सामना ही हिबा से हुआ था। आप आ गई मैम। सर तो आपको देखने के लिए बेचैन से हैं। नर्स की बात ने उसकी धड़कनें बढ़ा दी थी। आंखें तक सांस लेने लगी थी। वो छोटे छोटे कदम उठाती अंदर दाखिल हुई थी। बिलाल पे नज़र पड़ी तो इतने फासले से ही उसकी धड़कनें मुंतशिर हुई थी, और जब चलने लगी तो कदम मन मन भारी हो रहे थे। बिलाल के चेहरे का रुख दूसरी तरफ था, जबकि आंखें बंद थीं। हिबा के करीब आते ही उसने आंखें खोल के उसे देखा था। हिबा की आंखों की सतह फिर से भीग रही थी, जबकि बिलाल खुश्क लबों पर जबान फेरता उसे देखने लगा। कितना कमज़ोर हो गया था। हिबा को मज़ीद रोना आया था। हिबा, कमज़ोर आवाज़ में उसने सरगोशी की थी। हिबा मुस्कुराने लगी। बिलाल। वो हिबा का हाथ थामना चाह रहा था, लेकिन हाथ में ड्रिप लगा होने की वजह से वो हाथ ऊपर नहीं कर सकता। हिबा ने हाथ बढ़ा के उसका हाथ थामा था। मुझे माफ़। वो जो कहने जा रहा था, हिबा ने उसके लबों पे अपना हाथ रख के उसे कुछ भी कहने से मना कर दिया था। तुम मुझे माफ़ कर दो बिलाल, मैं बहुत ज़्यादती कर चुकी हूँ तुम्हारे साथ। नहीं नहीं हिबा, तुम नहीं। वो ठहर ठहर के बात करने की कोशिश कर रहा था कि उसकी सांस उखड़ने लगी, जबकि हिबा भीगी आंखों से उसे देख रही थी। डॉक्टर। उसने डॉक्टर को आवाज़ दी थी, जो फासले पे खड़ा बिलाल की फाइल चेक कर रहा था। करीब आके उसने बिलाल को चेक किया था। उसका हाथ अभी तक बिलाल के हाथ में था। मैम हिबा, इफ़ यू डोंट माइंड। मैम हिबा, इफ़ यू डोंट माइंड। मिस्टर बिलाल को अभी ज़्यादा बात करने की परमिशन नहीं है। आप प्लीज़। डॉक्टर शर्मिंदा शर्मिंदा सा कह रहा था। मैं चलती हूँ, बस अभी। बिलाल ने उसे रोका था। डॉक्टर, अभी नहीं, प्लीज़। बिलाल की बात पे डॉक्टर अस्बात में सर हिलाता बाहर गया था, जबकि वो हिबा को देख रहा था। हिबा उसके करीब हुई थी और नरमी से हाथ बढ़ा के उसके बालों को सहलाने लगी, जबकि बिलाल सुरमई आंखों में मोहब्बत लिए उसे देख रहा था। सुकून सा मिल रहा है। बिलाल ने उसके हाथ की तरफ इशारा किया था, जो उसके बालों में मसाज दे रही थी, जबकि वो मुस्कुराने लगी। और मुझे तुम्हारी सुरमई आंखों को देख के सुकून मिल रहा है। मुझे आज पता चला कि मेरी आंखों के रंग को सुरमई कहा जाता है। वो ठहरे अंदाज में आहिस्तगी से कहता हंसा था, लेकिन सांस उखड़ी तो मुस्कुराने पे ही इक्तफा किया। हिबा परेशान आंखों में खौफ लिए उसे देखने लगी। तुम रेस्ट करो बिलाल, मैं चलती हूँ। यहीं रहो सुकून कल्ब।
کس قدر محبت جتا رہا تھا وہ۔ ہبا کی آنکھیں بھیگی تھی جبکہ بلال نم آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اگر مجھے پتا ہوتا کہ میرا نصیب اتنا خوبصورت ہونے والا ہے تو میں بہت پہلے ہی یہ ہارٹ اٹیک کروا دیتا۔ بلال، ہبا نے شکایت بھری نظروں سے اسے دیکھا تھا جبکہ وہ مسکرا رہا تھا۔ مجھے تم سے محبت ہے ہبا۔ ہبا کی پلکیں لرزی تھی جبکہ بلال کی آنکھوں نے اس کے حسین چہرے پہ ان حیا کے رنگوں کو حفظ کیا تھا۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔